Hello and assalamu alaikum everyone. Welcome back to another video. Hope you all are doing well. So in today's video we will be talking about first year Urdu preparation. As we know कि second annual exams होने वाले हैं, so उर्दू के लिए मैंने सोचा कि वीडियो बना दूँ and it is going to be about every single thing. जो क्लास 11th की उर्दू है, चाहे उसकी ग्रामर है, उसके पैटर्न्स हैं, उसका पेपर पैटर्न है, सिलेबस है, वो सब आज हम डिस्कस करेंगे और किस तरह से आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं उर्दू में. पर्सनली बाय यूजिंग द सेम टिप्स आई हैव स्कोर्ड 90+ marks in Urdu in my board exams class 11th. So I hope it works for you as well. So let's get started. First of all we should know कि हमें सिलेबस क्या है, हमारा बेसिकली है क्या क्या सिलेबस में. तो सबसे पहले आपकी दो टाइप की चीज़ें होती हैं. मैंने इंग्लिश वाली वीडियो में भी आप लोगों को बताया था. देयर इज़ वन पार्ट ऑफ द सिलेबस जो आपने मेमोराइज़ करना होता है और एक दूसरा पार्ट होता है वो क्रिएटिव राइटिंग से रिलेटेड होता है. उसमें सिर्फ आपने पैटर्न्स मेमोराइज़ करने होते हैं, बाकी क्रिएटिव राइटिंग होती है. सो उसके बारे में आज हम बात करेंगे और बाकी जो किस तरह का पेपर आता है. अच्छा, उर्दू की या किसी भी पेपर की तैयारी के लिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि पेपर में आएगा क्या, पेपर पैटर्न क्या है. अगर आपको ये नहीं पता होगा कि क्वेश्चंस किस टाइप के आएंगे, कितने आएंगे, किस तरह के आएंगे, किस सीक्वेंस में आएंगे, तब तक आप पेपर प्रिपरेशन कर ही नहीं सकते. तो जब तक आपको बेसिकली पता ना हो पेपर में क्या आ रहा है तो आप उसको प्रिपेयर ही नहीं कर सकते. सो फॉर गुड प्रिपरेशन सबसे पहले तो आपको मॉडल पेपर के साथ इन टच रहना पड़ेगा ताकि आपको पता हो पेपर में आना क्या है, किस तरह का पेपर आना है. सो फॉर दैट हम सारा जो सीक्वेंस है वो सारा देखेंगे. और जो रेफरेंस बुक मैं यूज़ करती हूँ उर्दू के लिए दैट इज़ दिस की बुक जो कि है तफसीर अदब, और ये है बाय लेट मी फोकस इट पॉलीमर पब्लिकेशन लाहौर. यहाँ से मैंने ये वाली बुक ली थी. यूजुअली तो मैं मरियम पब्लिशर्स की यूज़ करती हूँ, लेकिन ये वाली बुक बहुत अच्छी है. इसमें सारी आपको तशरीह वगैरह मिल जाएगी. ये क्लास 11th की थी, ये मैंने यूज़ की थी. और यहाँ पे मैं आप लोग को इसमें कुछ चीज़ें दिखा देती हूँ. अच्छा, इसमें ग्रामर वाला पोर्शन भी होता है और इसमें जो आपके सबक हैं सारे वो भी हैं, और इसमें गज़ल की तशरीह, नज़म की तशरीह, पैटर्न्स जो जितने आपके हैं, चाहे वो आर्टिकल का हो चाहे वो रिपोर्ट का हो, वो सारी चीज़ें हैं इसमें. तो ये देखिए यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा, ये एग्जैक्ट आपकी बुक वाले असबाक हैं. यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा इखलाक़ हुस्ना वगैरह, ये सारे हमद, ये भी आपकी बुक वाले हैं. ये मतलब एग्जैक्ट वही है, ये गज़लें सारी वही हैं, सेम टू सेम है. सो दिस इज़ रियली गुड. और ये आपका जो है ना सारा कवायद वाला हिस्सा होता है विच इज़ ग्रामर. तो ये सारी ग्रामर है. इसमें डेफिनेशंस भी हैं, जो डेफिनेशंस ऑब्वियसली आती हैं पेपर में, और उर्दू के पेपर में डेफिनेशंस लिखने के लिए भी आती हैं. जैसे इंग्लिश में मैंने कहा था कि डेफिनेशन लिखने के लिए नहीं आती, उसकी मतलब एप्लीकेशंस आती हैं. लेकिन इन केस ऑफ उर्दू इसमें एप्लीकेशंस भी आती हैं और इसमें साथ ही साथ डेफिनेशंस लिखने के लिए भी आती हैं, और वो मैं आपको पेपर में दिखा दूँगी. लेट्स गेट स्टार्टेड एंड लेट्स चेक आउट द मॉडल पेपर. सबसे पहले तो आप फेडरल बोर्ड की वेबसाइट पे जाएंगे और उसमें आप मॉडल पेपर्स पे क्लिक करेंगे, फिर SLOs पे क्लिक करेंगे एंड देन आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो आपको 11th क्लास का उर्दू का पेपर बहुत इजीली मिल जाएगा. तो आप वहाँ पे उर्दू के पेपर को ओपन करेंगे, यहाँ पे क्लास 11th का. तो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा, पहले आपके पास असेसमेंट फ्रेमवर्क आ जाता है सारा. तो इसके बाद फिर एंड में आपके पास मॉडल पेपर भी आ जाता है. लेट मी फोकस इट. अच्छा जी, अच्छा ये सारी जो है ना हमारे पास चीज़ें हैं. नसर में आपके पास सीरत निगारी, अफसाना, ड्रामा, नावल, आप बीती, मकतूब, मजमून, इन सब की जो है ना आपको डेफिनेशन वगैरह याद करनी होती हैं. फिर नज़में ये आपके पास ये वाली हैं, गज़लें आपके पास ये वाली हैं. ये सारी चीज़ें, ये आपका सारा सिलेबस है. इसकी सिलेबस में ये है कि आपके हर चैप्टर के एंड में उसी तरह जैसे इंग्लिश में ग्रामर गिवन होती है और उधर डेफिनेशंस भी गिवन होते हैं ग्रामर के. जैसे अफसाना है तो अफसाना की डेफिनेशन गिवन होगी, ड्रामा की डेफिनेशन गिवन होगी, हमद की डेफिनेशन गिवन होगी. लेकिन इस केस में आपको वो सारी डेफिनेशंस याद करनी होती हैं क्योंकि पेपर में, सब्जेक्टिव पेपर में, वो आपको डेफिनेशन विद एग्जाम्पल्स लिखने का कहते हैं. तो आपको उसके लिए डेफिनेशंस याद करनी होंगी विद एग्जाम्पल्स, और कोशिश करें अगर उसकी कोई शेरी मिसालें हैं, यानी उसकी मिसालों में कोई शेर यूज़ हुए तो वो भी याद करें, क्योंकि कभी कभी आ जाता है पेपर में कि आप इसकी मिसाल शेर के फॉर्म में लिखें, तो वो फिर मुश्किल हो जाता है क्योंकि नॉर्मली स्टूडेंट्स ने सिर्फ मिसालें याद की होती हैं, शेर वाली मिसालें नहीं याद की हुई होती.
تو یہ ہمارے پاس پیپر کا جنرل والا فارم ہے. اس میں سب سے پہلے تو آپ کے پاس کویسچن نمبر 1 ہے وچ از ایم سی کیوز. یہاں پہ 20 ایم سی کیوز ہوں گے آپ کے پاس سیکشن اے میں. اس کے بعد سیکشن بی شروع ہو جاتا ہے وچ از حصہ دوم, اور یہ کویسچن نمبر 2 ہے. اس میں آپ کے پاس 150 سے 200 الفاظ پر مشتمل ایک پیراگراف ہوگا جو کہ آپ کے مینٹل لیول کے مطابق ہوگا, بہت ڈیفیکلٹ نہیں ہوگا. اس سے کویسچن آنسرز دیے گئے ہوں گے اور اس میں آپشنز بھی ہوں گے, کچھ نیسیسری مطلب کچھ کمپلسری کویسچنز ہوں گے اور کچھ میں آپشنز گیون ہوں گی. تو یہ اسی طرح کمپریہنشن ٹائپ ہوگا. اور اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتے ہیں جز بے پہ وچ از حصہ نظم. اس حصے میں آپ کو 3 اشعار پر مشتمل ایک نظمیہ جز دیا جائے گا جو کہ آپ کے بک میں سے ہوگا, اور اس میں سے آپ سے سوالات پوچھے جائیں گے, 3 سوال پوچھے جائیں گے. اور صرف لاسٹ والے کویسچن میں آپ کے پاس آپشن ہوگی, مطلب شعر دیا جائے گا, اس شعر میں سے آپ سے 3 سوال پوچھے جائیں گے. تینوں میں سے پہلے 2 میں آپشن نہیں ہوگی, وہ کمپلسری ہوں گے. لاسٹ والے میں آپ کے پاس آپشن ہوگی کہ آپ کوئی بھی ایک اس میں سے کر سکیں گے. اس کے بعد آپ کے پاس جز جیم آ جاتا ہے وچ از حصہ غزل. اس حصے میں آپ کے پاس غزل کے شعر آئیں گے اور 3 اشعار آئیں گے اور اس میں سے 2 سوالات دیے جائیں گے. اگین آخری سوال میں آپ کے پاس آپشن ہوگا. پھر اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے جز دال وچ از حصہ قواعد, اور اس حصے میں مطلب آپ کے پاس وہ ڈیفینیشنز والا پارٹ ہوتا ہے. یہ وہ آپ سے مطلب 2 سوال ہوتے ہیں, یا تو مطلب فار ایگزامپل وہ آپ کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ تشبیہ کی جو ہے نا تعریف لکھیں اور اس کے اجزاء لکھیں اور اس کی مثال دیں. تو یہ اس طرح کے سوال آتے ہیں. تو یہ ہم پیپر پیٹرن جب دیکھیں گے اس میں آپ کو سمجھ آ جائے گا, کلیئر ہو جائے گا. پھر ہمارے پاس آ جاتا ہے حصہ سوم وچ از سیکشن سی. پھر یہ جو اس میں جو پہلا سیکشن سی کا جو پہلا کویسچن ہے اٹ از گوئنگ ٹو بی وچ از حصہ سوم. اور حصہ سوم کا جو پہلا سوال ہے اس میں آپ کو 2 پیراگرافس دیے ہوں گے, اس میں سے کسی ایک پیراگراف کی آپ کو تشریح کرنی پڑے گی. سو بیسکلی اٹس لائک تشریح کرنی ہے لیکن پیراگراف کی تشریح کرنی ہے. 2 دیے ہوئے ہوں گے اور اس میں سے کسی ایک کی آپ نے تشریح کرنی ہے. اس کے بعد کویسچن نمبر 4 آ جاتا ہے. آپ کے پاس دیے ہوں گے 2 اسٹینزاز دیے ہوں گے 2 الگ الگ نظموں سے, اور وہ اسٹینزاز جو ہوں گے نا مطلب ایک بند ہوگا اور اس بند میں 3 شعر ہوں گے, تو 3 سے 4 شعر ہوں گے. اور اس 2 اسٹینزاز میں سے کسی ایک کی آپ نے تشریح کرنی ہے وچ از گوئنگ ٹو بی 2-3 پیجز لانگ, اور مطلب آپ کو پراپر اس کی تشریح کرنی ہے وہ 2 اسٹینزا میں سے کسی ایک کی. یہ نظم کی تشریح ہے. اس کے بعد کویسچن نمبر 5 میں پھر اگین آپ کو 2 اسٹینزاز دیے ہوئے ہوں گے, اس میں سے بھی آپ نے کسی ایک کی تشریح کرنی ہے, لیکن اس ٹائم پہ وہ غزل ہوگی. مطلب سب سے پہلے عبارت کی تشریح ہے سیکشن سی میں, پھر نظم کی تشریح ہے, پھر غزل کی تشریح ہے. اس کے بعد کویسچن نمبر 6 میں آپ کو درخواست دی جائے گی, اور پھر کویسچن نمبر یہاں پہ دیکھیں لکھا ہوا ہے اس سوال میں درخواست نویسی شامل ہے. اس کے بعد پھر آپ کے پاس کویسچن نمبر 7 میں 2 آپشنز آئیں گے, رپورٹ تاز اینڈ تجزیاتی رپورٹ یا یادداشت میں سے کوئی ایک موضوع دیا جائے گا. تو رپورٹ آ سکتی ہے یا پھر یادداشت آ سکتی ہے. یہ دونوں کے پیٹرنز آپ کو اچھے سے آنے چاہیے تاکہ آپ کے پاس جب آ جائے درخواست کا بھی پیٹرن آپ کو آنا چاہیے. یہ ساری چیزوں کے پیٹرنز آپ کو یاد ہونے چاہیے, کیونکہ ٹاپک تو وہ کوئی بھی دے دے تو یو کین رائٹ اٹ ایزیلی اگر آپ کو پیٹرن آتا ہو, اور پیٹرن بہت میٹر کرتا ہے, اس کے مارکس ہی ہوتے ہیں بہت زیادہ. پھر اس کے بعد یہاں پہ پیپر کا بتایا ہوا ہے کہ 50% انڈرسٹینڈنگ بیس ہوتا ہے, 30% نالج بیس ہوتا ہے, اور 20% اپلیکیشن بیسڈ ہوتا ہے. اس کے بعد ہم ماڈل پیپر پہ آ جاتے ہیں, اور یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ آپ کے پاس 20 ایم سی کیوز ہیں اور 25 منٹس کا ٹائم ہے. سو یو کین سی ایم سی کیوز اتنے مشکل نہیں ہوتے ہیں, 20 ایم سی کیوز ہوتے ہیں اور اتنے مشکل نہیں ہوتے. تشبیہ وغیرہ یہ جو گرامر ہے زیادہ تر گرامر سے ہی آئے ہوئے ہوتے ہیں. اوبویسلی انگلش اردو دونوں میں یہی کیس ہوتا ہے کہ گرامر سے زیادہ تر ایم سی کیوز آئے ہوئے ہوتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس سیکشن بی آ جاتا ہے ایز پر دا جنرل پیٹرن وی سو. یہ دیکھیں پیراگراف دیا ہوا ہے, اس پیراگراف میں سے آپ کو کویسچنس دیے ہوئے ہیں. اچھا یہ دیکھیں اب اوکے, سو یو کین سی یہاں پر ٹوٹل بیسکلی آپ کو دیے ہوئے 6 کویسچنز ہیں. آپ نے 6 کویسچنز کرنے ہیں اس کمپریہنشن میں, لیکن اگر آپ کو نظر آ رہا ہو صحیح سے فرسٹ 5 کویسچنز میں کوئی آپشن نہیں ہے, مطلب کوئی آپشن ہے ہی نہیں, یہ کمپلسری کویسچنز ہیں. آخری والے میں اگر آپ دیکھیں اس میں لکھا ہوا ہے مرکزی خیال تحریر کریں یا عبارت کی تلخیص کریں. اب تلخیص سمری کو کہتے ہیں اور مرکزی خیال از دا مین آئیڈیا, مین تھیم. تو
اس میں سے کوئی ایک آپ نے کرنی ہے. باقی جو 5 کویشچنس ہیں وہ کمپلسری ہیں, اس میں آپ کے پاس کوئی آپشن ہے ہی نہیں, وہ آپ نے کرنے ہی کرنے. پھر اس کے بعد حصہ نظم آ جاتا ہے, اور اس میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ شعر دیے ہوئے, یہ 3 شعر دیے ہوئے, ٹھیک ہے. اب انہی شعر سے جو ہے نا, انہی اشعار سے آپ کو سوال دیے ہوئے ہیں. جیسے پہلا والا اگر شعر ہے, جہاں آزاد کر سکتے نہ ہو تقریر آزادی, وہ آزادی میری نظروں میں ہے تحقیر آزادی. تو پہلا سوال ہے شاعر کی نظر میں تحقیر آزادی کیا ہے. اسی طرح دوسرا سوال ہے نامناسب بات سے کیا مراد ہے. دو سوال ہیں کمپلسری ہیں, پہلے 2 کمپلسری ہیں, آپ نے کرنے کرنے, نو آپشن. تھرڈ کویشچن میں یہ دیکھیں, پہلا کویشچن ہے, اس کے بعد یا لکھا ہوا ہے, اور پھر دوسرا کویشچن ہے. تو جو شعر دیے ہوئے ہوں گے اس میں پہلے 2 کویشچن کمپلسری ہیں, وہ شعر سے ہی ہوں گے. جیسے پہلا کویشچن ہے تو وہ پہلے شعر سے ریلیٹڈ ہوگا, دوسرا کویشچن ہے دوسرے شعر سے ریلیٹڈ ہوگا, پھر تیسرا کویشچن ہے وہ تیسرے شعر سے ریلیٹڈ ہوگا. تو تیسرے شعر سے جو کویشچن ریلیٹڈ ہوگا صرف اس میں آپ کے پاس آپشن ہے. اس کے بعد حصہ غزل آ جاتا ہے. اسی طرح غزل کے آپ کے پاس 3 اشعار ہیں, اور 3 اشعار میں سے 2 کویشچنز آئیں گے. پہلا کویشچن از کمپلسری, سیکنڈ کویشچن میں آپ کے پاس آپشن ہے. پھر اس کے بعد آ جاتا ہے حصہ قواعد. اب حصہ قواعد میں جو میں آپ کو بول رہی تھی کہ آپ نے کو ڈیفینیشنز یاد کرنی ہے, اور ڈیفینیشنز کے ساتھ آپ کو مثالیں بھی یاد کرنی ہیں, اور شعری مثالیں بھی یاد کرنی ہیں. تو یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا مطلع اور مطلع ثانی کی تعریف کریں, اور ایک ایک مثال بھی تحریر کریں. تو آپ نے ان دونوں کی ڈیفینیشنز لکھنی ہے. پہلے آپ نے مطلع کی ہیڈنگ دینی ہے, اس کی ڈیفینیشن لکھنی ہے, اس کی مثالیں لکھنی ہے, پھر مطلع ثانی اور اس کی ڈیفینیشن اور اس کی جو ہے نا مثالیں. اگین نو آپشن, اس والے پہلے سوال میں آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. انہوں نے جس چیز کی ڈیفینیشن مانگی آپ نے وہ لکھنی ہے. تو اسی لیے جو اینڈ آف دا چیپٹر میں ایکسرسائزز میں آپ کے پاس جو ڈیفینیشنز دی ہوئی ہیں وہ آپ نے اچھے سے یاد کرنی ہے, کیونکہ پیپر میں وہ آپ کو آپشن دے ہی نہیں رہے. ہو سکتا ہے وہ آپ کو دے دیں, لیکن ہو سکتا ہے وہ نہ دیں, موسٹ پروبیبلی نہیں دیں گے پہلے کویشچن میں. سیکنڈ کویشچن میں یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا, سیکنڈ کویشچن جو ہے اس میں آپشن دی ہوئی ہے. پہلا سوال ہے درج ذیل جملوں کو اس طرح استعمال کریں تاکہ ان کی تذکیر و تانیث واضح ہو جائے. تذکیر و تانیث مینس مذکر مؤنث واضح ہو جائے کہ یہ جو 4 الفاظ دیے ہوئے, اب اس کو اس طرح سے جملوں میں استعمال کریں کہ پتہ چلے یہ مذکر ورڈ ہے یا مؤنث ورڈ ہے. یا تو آپ یہ والا کویشچن کریں یہ جو 4 کا دیا ہوا ہے, ٹھیک ہے. یا پھر آپ کے پاس دوسرا جو کویشچن ہے وہ ہے استعارہ کی تعریف کریں اور ایک مثال کے ذریعے ارکان استعارہ کی وضاحت کریں. تو اس میں بیسکلی آپ نے 3 چیزیں لکھنی ہیں, استعارہ کی ڈیفینیشن, پھر ایک مثال لینی ہے, اس مثال کو ارکان استعارہ کے ساتھ ایکسپلین کرنا ہے. سو بیسکلی آپ نے ارکان استعارہ, استعارہ کی ڈیفینیشن اور مثال تینوں لکھنے. پھر اس کے بعد کویشچن آ جاتا ہے حصہ سوم آ گیا. حصہ سوم میں آپ کو یہ 2 پیراگرافس دیے ہوئے ہیں, ایک یہ والا ہے اور دوسرا پھر یا کر کے دوسرا پیراگراف ہے. ان دونوں پیراگرافس میں سے کسی ایک کی آپ نے تشریح کرنی ہے, آپ نے اس کو ایکسپلین کرنا ہے. اچھا خاصا 2 پیجز پہ آلموسٹ آ جاتا ہے, 2-2.5 پیجز پہ, جتنے آپ کو آپ کی ای شیٹ پہ دیے ہوں گے. کوشش کریں آپ اتنا لکھیں. آپ کو اپنی اسپیڈ بہت زیادہ فاسٹ رکھنی پڑے گی, کیونکہ اوبویسلی یہ اردو کا پیپر ہے, اردو کی اسپیڈ ویسے بھی بچوں کی کم ہوتی ہے, اور یہ پیپر بہت زیادہ لینتھی ہوتا ہے, ایکسٹریم قسم کا لینتھی ہوتا ہے. سو گڈ لک ود اٹ گائز, آپ نے ٹائم مینجمنٹ اچھی رکھنی ہے. پھر کویشچن نمبر 4 آ جاتا ہے. اس میں آپ کو نظر آ رہا ہے ایک نظم کے 2 سٹینزاز دیے ہوئے, جیسے ایک سٹینزا نمبر 1 یہ ہے اور ایک سٹینزا نمبر 2 یہ ہے. اب ان 2 سٹینزا میں سے کوئی ایک سٹینزا کرنا ہے, کسی ایک کی تشریح کرنی ہے. آپ کو بیسکلی 2 سٹینزاز دیے ہوئے جس میں 3 اشعار ہیں, تو آپ نے کسی ایک کی ڈیٹیلڈ تشریح کرنی ہے. پھر اس کے بعد یہاں پہ آپ دیکھیں کہ یہ جو دونوں نظمیں آئی ہوئی ہیں نا, جیسے پہلے افق افق پہلی والی نظم سے آیا ہے اور یہ دوسری والی جو ہے نا آزادی سے آیا ہے, تو یہ دونوں آپ کی بک سے آئے ہوئے ہیں. اس کے بعد آپ کے پاس غزل کا بھی سیم سین ہے, 2 سٹینزاز دیے ہوئے ہیں. پہلا والا بھی آپ کی بک سے ہے اور آئی تھنک دوسرا بھی آپ کی بک سے ہی ہے. بات کھلنے سے پہلے کا اشارہ دیکھنا, ہاں یہ دونوں آپ کی بک سے ہیں. اور اس میں یہی ہوگا کہ آپ نے اگین کسی ایک کی تشریح لکھنی ہے, اور دونوں جو آپشنز آئی ہوئی ہیں وہ آپ کی بک سے ہی آئی ہوئی ہیں. پھر کویشچن نمبر 6 آ جاتا ہے اپنے علاقے میں کالج کے قیام کے لیے وزیر تعلیم کے نام درخواست لکھیں. اب آپ کو بہت کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ درخواست کا انہوں نے جو ٹاپک دیا ہے کوئی آپشن نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کو 2 ٹاپک دیو کہ یا تو اس پہ درخواست لکھیں یا اس پہ. انہوں نے بس آپ کو ایک لائن میں درخواست اور اس کا ٹاپک بتا دیا, آپ نے لکھنا ہے, اٹس کمپلسری. پھر اس کے بعد آ جاتا ہے کویشچن نمبر 7 اور ہے ایک محفل مشاعرہ کی رپورٹ تاز کریں. اب اگین رپورٹ تاز کرنی ہے, رپورٹ لکھنی ہے محفل مشاعرہ کی, اور اگین آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. دس از کمپلسری, آپ نے یہ کرنا ہی کرنا ہے. آپ کو بس پیٹرن آنا چاہیے. آپشنز نہیں ہیں, آپشنز بہت زیادہ نہیں ہیں, بہت کم, بہت لمیٹڈ آپشنز ہیں اردو کے پیپر میں. سو آپ اپنی تیاری ایسے رکھیں کہ آپ
ऑप्शंस पे रिलाई ना करें अच्छा पेपर होने के लिए. तो आप अपनी तैयारी अच्छी रखें ताकि आप ऑप्शंस पे बहुत ज़्यादा रिलाई ना करें. बहुत कम ऑप्शंस दिए हुए. एंड येस, दिस वाज द पेपर. ये कंप्लीट पेपर बहुत लेंथी है, इसमें काफ़ी टाइम लगता है. तो आप कोशिश करें कि आप अपनी राइटिंग स्पीड उर्दू की बढ़ाएं, इमला पे फोकस करें, ग्रामर को याद करें क्योंकि ग्रामर आपकी सेक्शन बी में भी है और सेक्शन ए में भी है. इसी तरह आप अपने पैटर्न्स को स्ट्रॉन्ग करें, अपनी उर्दू को स्ट्रॉन्ग करें. ये जो बुक है ये आप जो है ना तशरीह के लिए यूज़ कर सकते हैं, तशरीह के लिए, डेफिनेशंस के लिए, हर चीज़ के लिए आप ये बुक यूज़ कर सकते हैं. यहाँ पे तशरीह वगैरह दी हुई हैं और ये तशरीह का ये होता है कि आप थोड़ा सा पढ़ के जाया करें तशरीह को. कुछ लोग तो बेसिकली कहते हैं कि बस कम्प्लीटली हम खुद ही लिखेंगे, लेकिन इतनी अच्छी उर्दू है नहीं हमारी वैसे आजकल की जनरेशन की कि हम खुद से तशरीह लिखने की कोशिश करें. हम लिख सकते हैं ऑब्वियसली, लेकिन जो लेवल बुक्स में या टीचर्स के नोट्स में दिया हुआ होता है एक बार एटलीस्ट उसको रीड करके जाया करें. आई एम नॉट सेइंग कि तशरीह याद करके जाया करें. पर्सनली मैं खुद भी तशरीह याद करके नहीं जाती, मैं 2 बार रीड करके चली जाती हूँ ताकि मुझे मेन आइडिया और कॉन्टेक्स्ट समझ आ जाए शेर का. एक बार जब मुझे मेन आइडिया समझ आ जाए तो बाकी तशरीह मैं खुद लिख लेती हूँ. तो इसी तरह आप लोग भी इसको सिर्फ रीड करें, उसका कॉन्टेक्स्ट समझें, उसका मेन आइडिया समझें और फिर तशरीह कोशिश करें कि आप खुद ही करें. और एक और तरीका जो मैं यूज़ करती हूँ, जैसे रेफरेंस शेर याद करने होते हैं ना, तो हर गज़ल नज़म की तशरीह वगैरह में आपको रेफरेंस शेर ऐड करने होते हैं. और इट्स वेरी नाइस अगर आप पैराग्राफ की तशरीह में भी डाल लें, लेकिन वो इतना नेसेसरी नहीं होता जितना जो है ना नज़म और गज़ल की तशरीह में रेफरेंस शेर ऐड करना ज़रूरी होता है. या फिर अगर रेफरेंस शेर नहीं है, रेफरेंस शेर के साथ अगर वो हम्द है या नात है, तो फिर हदीसें और कुरानिक आयात के तर्जुमे भी आप रेफरेंस में ऐड कर सकते हैं. दे आर वेरी नेसेसरी. अगर आप नहीं ऐड करते तो मार्क्स कटते हैं. तो उसके लिए मैंने एक ईजी तरीका अपने लिए ये बनाया था. ओके गाइज, डोंट जज माई राइटिंग बट लेट मी शो यू गाइज. ये एक पेज मैंने लिया था और इस पे आपको नज़र आ रहा होगा कि जैसे हम्द है ना, अब हम्द है, हम्द देखें, हम्द में क्या होता है, अल्लाह ताला की तारीफ़ होती है ना. अब हम्द से रिलेटेड, अल्लाह ताला की तारीफ़ से रिलेटेड 4 से 5 शेर यहाँ पे मैंने लिख लिए. अब मैं इसको रिवाइज़ करती जाती हूँ जब तक पेपर होगा. ये फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों में आपके काम आएगा. तो हम्द है तो बस अल्लाह ताला की तारीफ़ से रिलेटेड 5 से 6 शेर लिख लें और चाहे वो फिर कोई भी हम्द आए तो फिर वो आप यूज़ कर सकते हैं. कोई भी स्टेंजा आए वो आप अपनी तशरीह में यूज़ कर सकते हैं. इसी तरह नात से रिलेटेड मैंने 6 शेर 5-6 शेर लिख लिए हैं. अब जो भी नात आएगी, जो भी उसका स्टेंजा आएगा उसमें ये यूज़ हो सकते हैं. फिर एक कश्मीर से रिलेटेड मैंने लिखे हुए हैं. वो आपकी जो भी मतलब जिस हिसाब से आपकी नज़में हैं और गज़लें आपकी बुक में हैं, जो जो टॉपिक्स उसमें इन्वॉल्व है उसी से रिलेटेड आप जो है ना लिखें. अब जैसे ये कश्मीर से रिलेटेड हमारा एक था, एक नज़म थी आई गेस, तो उससे रिलेटेड मैंने 2 शेर लिख लिए कि अगर वो आ भी जाता है तो मैं 2 शेर लिख लूँगी. एंड 2 शेर अगर आप रेफरेंस में लिख लें, देयर मोर देन एनफ. एटलीस्ट 2 लिख लें, ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना चाहें लिख सकते हैं. आज़ादी एक नज़म थी, उससे रिलेटेड मैंने 2 लिखे हुए हैं. फिर बादबान, हमारे बादबा खुलने से पहले का इशारा देखना, ये हमारी एक गज़ल थी, उससे रिलेटेड मैंने शेर लिखे हुए हैं. इसी तरह ये जो है ना जो गज़ल इश्क से रिलेटेड होते हैं उनके लिए लिखे हुए हैं. फिर वो खड़ा डिनर एक नज़म थी हमारी, इट वाज़ अ बिट फ़नी, तो वो वाली थी, वो ह्यूमरस वाली थी और वो खड़ा डिनर था. अब उसमें देखें डिनर से रिलेटेड चीज़ें थी, बुफे डिनर को उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था. तो अब आप उसमें रैंडम शेर नहीं लिख सकते ये वाले या फिर हार्ट ब्रोकन वाले या फिर लवली वाले शेर या वतन से रिलेटेड या बहुत ज़्यादा पेट्रियाटिक टाइप के. तो उसमें ऑब्वियसली आपने डिनर से रिलेटेड लिखने थे. जो मुझे नोट्स में इस बुक में और मुझे जो टीचर ने नोट्स दिए थे उसमें जो शेर थे ना डिनर, खड़ा डिनर के लिए, वो मैंने इसमें लिख लिए एक साथ करके ताकि मैं यहीं से याद करूं. वतन से रिलेटेड यहाँ पे लिखे हुए, ये हार्ट ब्रेक से रिलेटेड. तो ये आप एक पेज पे सारे लिख लें ताकि जब आप रिवाइज़ करें तो आप ये पेज लें और आप इसको रिवाइज़ करें और आपके लिए इजी हो जाएगा रेफरेंस शेयर को याद करना, क्योंकि रेफरेंस शेयर को याद करना इतना आसान नहीं होता. एंड डू नॉट जज मी फॉर माई राइटिंग. ये मैंने बहुत रफ़ पेज बनाया हुआ था, ये लिटरली मैंने रफ़ सा अपने लिए बनाया था और इसको मैं इतनी बार अपनी स्टोरीज़ पे शेयर कर चुकी हूँ जस्ट बिकॉज आई वुड गेट सो मैनी मैसेजेस, सो मैनी DMs, सो मैनी कमेंट्स के अब आपने बना लिया है बोर्ड से पहले तो हमारे पास तो टाइम नहीं है, आप बस शेयर कर दें. और मैं कहती भी थी कि मेरी इतनी गंदी राइटिंग में मैंने बनाया है, बट स्टिल आई हैव शेयर्ड इट ऑन माई स्टोरी सो मैनी टाइम्स, सो इट्स ओके अगर अभी यूट्यूब पे भी मैं शेयर कर लेती हूँ. सो दिस वॉज जस्ट एन आइडिया फ्रॉम माई साइड. आई होप
دس ویڈیو ہیلپس یو اینڈ آئی ہوپ کہ آپ کا پیپر بہت اچھا ہو. اینڈ سی یو آل ان دا نیکسٹ ون. ان شاء اللہ کیمسٹری پیپر میں بنا لوں گی اینڈ اٹ ول آلسو کم سون. سو سی یو آل ان دا نیکسٹ ون. ٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ اینڈ بائی بائی.